الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ونبيه ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم محترم سامعین وعدہ کی پابندی وعدہ کی پابندی کا کے متعلق تاکید اور بصورت خلاف ورزی جو وعدے کی پابندی نہیں کرتے تو دنیا میں ان پر عذاب آیا کرتے ہیں اس کی تفصیلات سورۃ مائدہ کی روشنی میں میں نے پہلی آیات کا کچھ ایسا پڑھا ہے اور جو ایسا میں نے پڑھا ہے اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو یا ایھا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو ایک بات یاد رکھو اور اس پر عمل کرو کہ اوفو بالعقود وعد عہد و پیمان کی پابندی کرو عہد و پیمان کی پابندی کرو یہ اس کا سادہ سا ترجمہ تھا اب اگر تم پابندی نہیں کرو گے وعدہ اللہ کے ساتھ کیا ہے یا لوگوں کے ساتھ اچھے کام کا وعدہ کیا ہے تو اگر پابندی نہیں کرو گے تو بصورت خلاف ورزی اللہ کی طرف سے عذاب آئیں گے اور پھر ان عذاب کا تذکرہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 12-13 میں آیا ہے یہاں تو یہ حکم ہے کہ وعدے کی پابندی کرو اور اگر تم وعدے کی پابندی نہیں کرو گے تو تم پر چار عذاب تو یہاں آئیں گے اس دنیا میں یہاں اور آگے اس کی تفصیلات آئی ہیں فرمایا فبما نقضہم میثاقہم تمہاری عہد شکنی کی پاداش میں وعدہ توڑنے کے جرم میں لعناہم تم کے تمہارا نام لانتیوں کی فہرست میں آ جائے گا قرآن پاک میں لفظ لعنت رحمت خداوندی سے دوری کے مفہوم میں ہے اور اگر تم وعدے کی پابندی نہیں کرو گے تو اللہ کی رحمت سے محروم ہو جاؤ گے یہ ہے پہلا عذاب لانتی بن جاؤ گے اور لعنت اللہ الکاذبین ہم کہتے ہیں فرعون لانتی ہے اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ یہ اللہ کی رحمت سے یہ محروم ہے تو اگر وعدے کی پابندی نہیں کرو گے تم تو یہ پہلا عذاب یہ آئے گا یہاں دنیا میں کہ لعناہم میں ان کو لانتی بنا دوں گا اور لعنت کی فہرست میں ان کا نام آ جائے گا ایک دوسرا عذاب اس دنیا میں عہد شکنی کی پاداش میں یہ آئے گا وجعلنا قلوبہم قاسیہ میں ان کے دلوں کو سخت کر دوں گا یہ دنیا کے معاملات میں بڑے تیز ہوں گے جس طرح صورتحال ہے اس پر تفصیل کی ضرورت نہیں ہے اور دین کے معاملے میں یہ بزدل بن جائیں گے دین کے معاملے میں نہیں صرف سادے بن جائیں گے لیکن دنیا کے معاملات میں دور اندیش ہیں اور بڑے بڑے منصوبے بنا رہے ہیں تو یہ جعلنا قلوبہم قاسیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کے متعلق قلب کے متعلق فرمایا ہے کہ ان القلوب تصدعو قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان القلوب تصدعو رسول اللہ نے ارشاد فرمایا کہ دل کبھی کبھی زنگالود ہو جاتے ہیں کما تستع الحدید اذا اصابہ الماء جس طرح لوہے کو پانی پہنچ جائے تو لوہا پھر اپنے پرزہ اپنی جگہ پہ کام نہیں کرتا فٹ نہیں آتا بالکل اسی طرح دل جب زنگالود ہو جائے تو دین کی قبولیت کی صلاحیت اس سے ختم ہو جاتی ہے اس کے اندر وہ تڑپ نہیں رہتی دین کے لیے وہ بے باکی نہیں رہتی
دین کا فکر اور غم اور منصوبہ نہیں رہتا، یہ ہے دوسرا عذاب۔ پہلا عذاب تو لعناہم ہے، دوسرا تو رسول اللہ نے فرمایا کہ ان القلوب تست کما تست اور حضا صاحب تیلا، صحابہ نے یہ پوچھا وما جلاؤہا، اب دل کا علاج کیسے کریں، کس طرح اس دل کو صاف کریں؟ فرمایا کہ کثرت ذکر الموت و تلاوت القرآن، دو کام کرو، ایک موت کو یاد کرو اور دوسرا قرآن پاک کی تلاوت کرو، یہ دو نسخے استعمال کرو، اس سے دل ہر گناہ زنگیستو بر مرآت دل، دل شود زی زنگہا خوارو خجل، ہر گناہ دل کے آئینے پر زنگ لے آتا ہے اور دل خوار و خجل ہو جاتا ہے، وہ دنیا کے معاملات میں بڑا تیز اور بڑا چست ہوتا ہے، لیکن دین کے معاملے میں وہ بیٹھ جاتا ہے، کوئی کام بھی نہیں کرتا، یہ ہے دوسرا عذاب۔ تیسرا عذاب ہو جانب یحرفون الکلمہ موازی، یہ تیسرا عذاب ہے، وہ لوگ جو عہد شکنی کرتے ہیں، اللہ سے وعدہ کیا کلمہ طیبہ کی صورت میں، اے اللہ میری زندگی میری مرضی کی نہیں ہوگی، نہ میرے خاندان کی مرضی کی ہوگی، نہ دنیا کے رسم و رواج اور ملکی رسومات کے حوالے ہوگی، بلکہ میں تیری مرضی پر، یہ وعدہ ہو گیا کلمہ طیبہ کی صورت میں، یہ کلمہ طیبہ جب ہم پڑھتے ہیں لا، میں کسی کو نہیں مانتا ہے کہ اللہ کو مان لو، تو یہاں یحرفون الکلمہ موازی، یہ تبدیلی کرے گا، بات ایک ہوگی اس سے کچھ اور، اتنے مسلک جتنے دنگل جو ہنگامے بنے ہوئے ہیں، اس کی بنیاد یہی ہے، بات ایک ہوتی ہے ہم اس سے کچھ تو کچھ بنا دیتے ہیں، یا اس سے کم کر دیتے ہیں یا اس میں اضافہ کر دیتے ہیں، اور یہ کمی اور بیشی یہ دین کے اندر جائز نہیں ہے۔ قرآن نے اعلان کیا ہے لا تغلو فی دینکم، اتنے ہنگامے کیوں کھڑے ہیں، دین میں اضافہ نہ کرو اور دین میں کمی بھی نہ کرو، نہ کمی کر سکتے ہو، ففی اللہ امر وجف القلم فواشا یوجد وما لا فلم، یہ کتنی باتیں ہو گئیں، فرمایا آج شکر کرو گے تو لعناہم ایک، وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً دو، يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ مَوَازِيهِ تین، اور چوتھا عذاب جو یہاں دنیا میں آئے گا قیامت تو اپنی جگہ پر ہے، وہ یہ ہے وَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ، وَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ، تم دین کے متعلق یاد دہانی کراتے پھرو یہ بھول جائیں گے، ان کو دنیا کے چھکے اور رد اور یہ دنیا کے معاملات سارے یاد، لیکن نماز کے فرائض پوچھو اور عضو کے فرائض پوچھو، دین کی بات پوچھو، نہیں یاد آتی، پہلے تو سنتے نہیں، سنے تو یاد نہیں رہتی، تو یہ عذاب الہی ہے، اور یہ آیا اس لیے ہے کہ یہ یاد شکر نہیں کرتا ہے، یہ وعدے پورے نہیں کرتا، تو وہ نسو حظا مما ذکروا بہ، جس چیز کو آپ یاد دہانی کراتے رہیں، ان کو پڑھاتے رہیں، ان کو سمجھاتے رہیں، تقریریں کرتے رہیں اور درس دیتے رہیں، نسو، یہ بھول جائیں گے، یہ ہے چوتھا عذاب۔ محترم سامعین، سورہ مادہ کی پہلی آیاتوں میں یہ فرمایا گیا کہ یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، ایمان کا تقاضا اور مطالبہ یہ ہے عہد و پیمان پورے کرو، اور اگر تم پورا نہیں کرو گے تو تیرہویں یاد ہے، فبما نقضہم میثاقہم، ان کے وعدہ توڑنے کی سزا میں، لعناہم، رب نے فرمایا قیامت اپنی جگہ ہے، اس دنیا میں چار عذاب ان پر آئیں گے، لعناہم، لانتیوں کی فرست میں اس کا نام آ جائے گا، ایک، وجعلنا قلوبہم قاسیہ، میں دلوں کو سخت کر دوں گا اور قبول حق تلاش حق کا جذبہ چھین لیا جائے گا، اور یہ اور باتوں میں اس کا رجحان ہوگا، اس کا میلان ہوگا اور وہ یکسو ہوگا، دین کے معاملے میں یہ بزدل بن جائے گا، دو، ونسو عظم و یحرفون الکلمہ موازیہ، بات کو تبدیل کرے گا، ایک بات اس کی اور طرف پھیلائے گا، اس کا کوئی اور ترجمہ کرے گا، اپنے ایک رنگ ہے اس میں چلے گا، تینوں، چوتھا عذاب یہ آئے گا کہ وہ نسو حضم میں معذوق کے رو بھی، جو بھی آپ یاد دہانی کرائیں یا یہ پڑھیں دین کے معاملہ میں تو نسو، یہ بھول جائیں گے، یہ چار عذاب اس لیے آتے ہیں کہ وعدہ عہد شکر نہیں کرتے ہیں، ہم نے اللہ کے ساتھ یہ وعدہ کیا ہے کلمہ طیبہ کی صورت میں کہ لا الہ الا اللہ، کوئی معبود برحق نہیں ہے، کوئی مالک مستقل غنی بذات نہیں ہے، ایک ہی اللہ ہے، واقعی ہم ایک ہی اللہ مانتے ہیں، ہم اور لوگوں کو نہیں مانتے، اور لوگوں کو تو وہ مقام دیا ہوا ہے جو اللہ کو بھی نہیں دیا، اس لیے اس کے بدلے میں رب نے فرمایا کہ میں چار عذاب یہاں لاؤں گا، اور اس کے بعد مرنے کے بعد تو حساب تو وہاں بھی دینا ہے، یہ چند باتیں تھیں، اللہ کرے کہ ہم عہد شکنی سے بچ جائیں
और जो अहद पैमान अल्लाह से करते हैं या लोगों से करते हैं उसकी पासदारी करें। वह आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।